حضرت شمس العلماء حضرت علامہ الحاج اشرف مفتی برطانیہ سید شمس الدہا صاحب قبلہ سجاد نشین خانقاہ روضیہ چشتیہ دھامہ شریف کی آمد ہو چکی ہے. بہت ہی جلد محمد نور پر جلوہ گر ہو رہے ہیں. پیر طریقت ناشرِ مسلک اعلیٰ حضرت خلیفہ حضور مفتی اعظم ہند حضرت علامہ الحاج اشرف مفتی غلام یاسین صاحب قبلہ قاضی شہر بنارس بھی آپ کے پیار عشق و محبت میں تشریف لا چکے ہیں. بہت ہی جلد ممبر نور پر جلوہ گر ہو رہے ہیں. مقرر خصوصی حضرت علامہ مولانا محمد معین الدین صاحب قبلہ عرف پیارے میاں صاحب قبلہ مفتی بنارس سجاد نشین خانقاہ حمیدیہ شکر تالاب کی آمد ہو چکی ہے. اور شاعر اہل سنت جناب محترم صغیر صبا مراد آبادی کی بھی آمد ہو چکی ہے. بہت ہی جلد ممبر نور پر جلوہ گر ہو رہے ہیں. پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ مولانا سید نفیس الرحمان صاحب قبلہ تشریف فرما ہے, دعائیں دے رہے ہیں. شاعر اسلام دلشاد بکسری صاحب قبلہ جہاں کہیں بھی ہوں تشریف لائے. اور میں بلا تاخیر پروگرام کی کاروائی کو اور آگے بڑھاتے ہوئے نعت پاک مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیش کرنے کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں. جناب محترم سراج احمد صاحب قبلہ جو سرزمین نیپال سے تشریف لائے ہیں, بلا تاخیر میں گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائے اور نعت پاک مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیش کریں. ذرا پیار سے بول دیجیے سبحان اللہ. حقیقت روبرو ہو تو اداکاری نہیں چلتی, حقیقت روبرو ہو تو اداکاری نہیں چلتی, خدا کے سامنے بندوں کی مکاری نہیں چلتی. تمہارا دبدبہ خالی تمہاری زندگی تک ہے, کسی کے قبر کے اندر زمینداری نہیں چلتی. مقدس و معزز علماء اہل سنت, عزیز طالبان علوم نبویہ, جملہ حاضرین مجلس کو درود دراز سے کرانے والے عظیم الشان مہمان, اللہ سے سماعت کرنے والے خواتین, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. حضرات, میرے خوشی مسرت کی بات ہے کہ آج اس شب میں جشن امام احمد رضا کانفرنس میں تمامی حضرات شرکت فرما کے ثوابی درین سے مار مار ہو رہے ہیں. ابھی اس وقت ممبر شریف سے بڑی اچھی نعت پاک مستقر پیش پر مدائے خیر النا واسف شاہ ودا جناب اختر رضا غازی پوری سے سماعت فرما رہے تھے حضرات. اور میرے بعد بھی کئی شاعر اہل سنت اور اچھے اچھے خطبہ مشورہ تشریف رکھتے ہیں. اور ہمارے ہم سفر ہر دل عزیز شاعر شاعر اہل سنت بلبل باغ مدینہ شان شاہ ترنم حضرت رضا اللہ فیضی نیپالی, بس میرے بات ان کی آپ کو سماعت فرمانی ہے. ممبر شریف پہ بہت اچھے اچھے علماء اہل سنت تشریف رکھتے ہیں. یہ سب سرکار اعلیٰ حضرت کے شہدائی ہیں, وفادار ہیں. آپ حضرات اس جامعہ مدرسہ دارالعلوم غریب نواز کے پرنسپل صدر المدرسین کا لیجیے عمدۃ المحققین وخیر ملت حضرت علامہ حضرت علامہ و مولانا مفتی محمد صدام حسین صاحب قبلہ قادری امجدی مد ذی الولائے و نورانی ممبر شریف تشریف رکھتے ہیں. ان مقدس علماء اہل سنت کے حوالے سے میں آپ تک اچھے رضا, پیارے رضا, سندر رضا, سکھر رضا, میٹھے رضا, الامام محمد رضا کے دیوان سے میں نعت پاک چند اشعار آپ کے حوالے کر رہا ہوں. اور حضرت والا حضرت علامہ مفتی صاحب کا حکم ہے کہ مختصر کلام ہو, اس لیے وقت زیادہ ہوتے جا رہا ہے جی. اس لیے حضرات آئیے بغیر کسی قیل و قال کے حصول برکت کے لیے تین شعر کلام اعلیٰ حضرت اور تین شعر نعت پاک کے پھر آپ کے سامنے سے رخصت ہو جاؤ. پورا مجمع جن کو جو درود پاک یاد ہو محبت سے پڑھ لیں. اللہم صل علی اللہ, اللہم صل علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد مبارک وسلم, صلاۃ و سلام علیہ, صلوا علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہلو ہلو کرسی کو دیجیے ایک دفعہ چھولا مجمع اپنے نبی کے نام پر ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر بول دے محبت سے سبحان اللہ. ذرا سرزمین غازی پور کی یہ عظیم شان دارالعلوم ہے جس میں آپ شرکت حاصل فرمائے ہوئے ہیں,
لیکن آپ کی سماعت بہت ہی اچھی ہے، تھوڑی سی آپ محنت کر کے بولی، اس لیے کہ بول کر سننا زیادہ ثواب رکھتا ہے، خاموش سننا کم ثواب رکھتا ہے، اس لیے بلند آواز سے آپ لوگ بلند آواز سے بولتے رہے ذرا، سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھیے ماشاء اللہ۔ اچھا دیکھیے ہمارے ممبر شریف کی بھی آواز نکلتی ہے، آپ یہ تصور نہ کریں کہ ممبر سے لوگ نہیں بولتے ہیں، آپ حضرات بھی ذرا محبت سے بولتے ہیں، پہلے آپ پڑھیے سارے لوگ بولیں گے ماشاء اللہ، پڑھیے بول دیں محبت سے سبحان اللہ۔ لمحیات نظیر کفی نظر مثل تو نشد پیدا جانا، واہ بھائی واہ واہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ لمحیات نظیر کفی نظر مثل تو نشد پیدا جانا، لمحیات نظیر کفی نظر مثل مثل تو نشد پیدا جانا، کسی اور کا کلام نہیں بلکہ اعلیٰ حضرت کا کلام سن رہے ہیں، ذرا محبت سے اعلیٰ حضرت سرکار کے نام پر بول دیں ذرا سبحان اللہ۔ البحر علی والموج طغى، البحر علی والموج طغى، من بیک شطوفا هو شعبا، البحر علی والموج طغى، ذرا بلند آواز سے بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور اعلیٰ حضرت سرکار تو مقتم ملاحظہ فرمائے، دوستوں مائک اسلام کی جو سیٹنگ ہونی چاہیے، یہ فرسٹ جلسہ ہے جو میں ایسا پا رہا ہوں، بالکل آواز کھینچ رہی ہے، ذرا بول دے ذرا محبت مصطفیٰ میں سبحان اللہ۔ ہی بس خام خام نوائے رضا، بس خام خام نوائے رضا، نئے طرز میری نئے رنگ میرا، نئے طرز میری نئے رنگ میرا، یہ ارشاد فرمائے کون مقام گنبد خضرا ہے لاجواب،
بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ. کی کونو مکہ کونو مکہ میں گنبد خضرا ہے لاجواب, کونو مکہ میں گنبد خضرا ہے لاجواب, کونو مصطفیٰ میں دونوں ہاتھ اٹھا کر بول دے سبحان اللہ. یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب, دونوں مقام گنبد خضرا ہے لاجواب, اور لاکھوں کروڑ عورتیں آئی جہان میں, لاکھوں کروڑ عورتیں آئی جہان میں, کہ لاکھوں زہرا ہے لاجواب, یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک شعر آپ کے حوالے کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے, محبت میں بول دیں ذرا سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ ان کی مثال ڈھونڈ کے لانا محال ہے, ان کی مثال ڈھونڈ کے لانا محال ہے, کہ ان کی مثال ڈھونڈ کے ان کی مثال ڈھونڈ کے لانا سجدہ ہے لاجواب, کونوں مقام گنبد خضرا ہے لاجواب, یعنی میرے نبی کا مدینہ ہے لاجواب. دوستو چونکہ آپ جس کانفرنس میں بیٹھے ہیں جشن امام احمد رضا, ان کے تعلق سے میں ایک شعر مقدس علماء کی گاؤں کا سہارا لیتے ہوئے آپ تک میں پیش کر رہا ہوں, ذرا پیش کر بول دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ مجبور ہو کے کہتے ہیں یہ نجدیوار, مجبور ہو کے کہتے ہیں یہ نجدیوہابی, ہاں نجدیوہابی, کہ مجبور ہو کے کہتے ہیں جی.
نجدی وہاں بھی احمد رضا کا دیکھیے فتویٰ ہے لاجواب, احمد رضا کا دیکھیے فتویٰ ہے لاجواب, یعنی میرے نبی کا مدینہ مدینہ ہے لاجواب. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, علماء اہل سنت, پیر طریقت, نعرہ تکبیر, نعرہ بقائے فریش خیر آدم مدسمی یا رسول اللہ, فریش آدم فریش آدم مدسمی یا رسول اللہ. دیکھیے آج مختصر وقت میں مختصر اناؤنسری ہوگی, آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں خود بھی مختصر ہوں, اس لیے آپ گھبرائیں نہیں, بہت کم آپ کا وقت ملوں گا. پھر سے میں سلام کرتا ہوں, محبت سے سلام کا جواب دیجئے, السلام علیکم. آدمی بھی بڑا کمال کرتا ہے, چائے پی پی کر خیال کرتا ہے, جس کو نہیں آتا ہے بسم اللہ, آج وہی دھاوہ شریف میں مرغا حلال کرتا ہے. حضرات نہایت ہی قابل مبارکباد ہے کانفرنس کے وہ راشد, وہ نوجوان خصوصیت کے ساتھ فخر امجدی حضرت علامہ مفتی صدام حسین صاحب قبلہ امجدی, جنہوں نے دلدار اسکار خیر کے لیے تکو تو کر کے اس عظیم الشان پروگرام کا انعقاد کیا. الحمدللہ آج الخلوص مند حضرات کی محنتوں کا پھل سامنے ہے, ان کا دلیل خواب شرمندہ تعبیر ہوا, اور جس مقدر گھڑی کا آپ کو شدت سے انتظار تھا وہ وقت سعید آ چکا ہے. آپ کا زیادہ وقت نہ لے کر کے میں سیدھا سیدھا آپ کو مدینہ شریف لے جانا چاہتا ہوں. اللہ کے حبیب کی بات ہو جائے, اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. شاعر کہتا ہے کہ نہ دارا کی بات ہے نہ سکندر کی بات ہے, واہ بھائی واہ واہ, نہ دارا کی بات ہے نہ سکندر کی بات ہے, اللہ کے حبیب و پیغمبر کی بات ہے. سبحان اللہ, اللہ کے حبیب و پیغمبر کی بات ہے. اور تو کیسے جان پائے گا آقا کا معجزہ, تو کیسے جان پائے گا آقا کا معجزہ, بو جہل تیری عقل سے باہر کی بات ہے. تو کیسے جان پائے گا آقا کا معجزہ, بو جہل تیری عقل سے باہر کی بات ہے. امت کے سلسلے میں جو اوپر ہوئی تھی بات, امت کے سلسلے میں جو اوپر ہوئی تھی بات, آئے اوپر ہی رکھی جائے گی, اوپر کی بات ہے, اوپر ہی رکھی جائے گی, اوپر کی بات ہے. اور پہلگار بھی ہیں ہم اور آپ, کون کہہ رہا ہے کہ میں آئے گرا دو, دشمن جو ہار مان لے تلوار گرا دو, دشمن جو ہار مان لے تلوار گرا دو, دشمن جو ہار مان لے تلوار گرا دو. اور آگے شاعر کہتا ہے کہ ہم پیار اپنے ملک سے جعلی نہیں کرتے. لوگ بہت بات کرتے ہیں کہ مسلمان جعلی محبت اپنے ملک سے کرتے ہیں, لیکن شاعری میں اس کو ڈھالنے کی کوشش کی ہے میں نے کہ پیار اپنے ملک سے ہم جعلی نہیں کرتے, پرکھوں کی وراثت کبھی خالی نہیں کرتے, اور چھاتی پہ چڑھ کے بولنا عادت ہے ہماری, ہم لوگ حکومت کی دلالی نہیں کرتے, چھاتی پہ چڑھ کے بولنا عادت ہے ہماری, ہم لوگ حکومت کی دلالی نہیں کرتے. ہمارا تو حال یہ ہے کہ دین کی تبلیغ کا سامان لے کر آئے ہیں, دین کی تبلیغ کا سامان لے کر آئے ہیں, مصطفیٰ کے شہر سے فیضان لے کر آئے ہیں. تیر خندق اور نہ تلوار کی باتیں کرو, میرے خواجہ ہند نے قرآن لے کر آئے ہیں. تیر خندق اور نہ تلوار کی باتیں کرو, میرے خواجہ ہند نے قرآن لے کر آئے ہیں. آئیے الحمدللہ دل میں جو داد تھا وہ دل گیا. نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت دارالعلوم غریب نواز علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اس خیال کے ساتھ کہ ہنر کیا رنگ لائے آزما کر دیکھ لیتے ہیں, بجھاتی ہے ہوا کیسے جلا کر دیکھ لیتے ہیں, سنا لے نا خانی میں مہارت ہے
حاصل اگر یہ بات ہے تو ہم بڑھا کر دیکھ لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی اچھی بات خانی آپ نے ملاحظ کیا اور نقلی آپ سے ہندوستان کرتے علامہ رجب القادری ماشاء اللہ حلچل نکالی سے آپ نے اچھی نقابوں اچھے اچھے شعر آپ پہنچا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے۔ یہ جشن دستانی عالمی عالمی کے موقع سے یہ خوبصورت جلسے کا پروگرام رکھا گیا ہمارے کی صورت کا بہترین قافلہ ہے، ان شاء اللہ سب کو آپ سماعت کریں گے، جو حضرات کریں بھی آپ سے درج کراؤں کہ جگہ خالی ہے آپ آ جائیے، پھر بعد میں آپ کو وہاں پر بھی جگہ نہیں ملے گی، جگہ سامنے خالی ہے آپ آ جائیں۔ میں ناطے پاک کا مطلب ساؤنڈ بھی بہت خوبصورت چل رہا ہے، ہمارے صادق بھائی بہت اچھا مائک بجا رہے ہیں، صادق بھائی بیس وغیرہ بند کر دیجیے، تھوڑا سا کھوج دیجیے۔ کلام اعلیٰ حضرت کا چند شعر میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، درود شریف پڑھیے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں شعر آپ سے پہنچا رہا ہوں، لینا کر لیں
میں آپ سے پہنچا رہا ہوں, کہتے ایک مرتبہ محبت کے ساتھ سبحان اللہ, ذرا ایک مرتبہ آہستہ بول دیجیے سبحان اللہ, میں سر پر کام لگا کر لیں. کہتا میرا سے نکل
हमको और नाते नदी का सदका है जो खाने को मिल जाता है, मुर्गा होगा मछली उछली अंडा उंडा, मुर्गा होगा मछली उछली अंडा उंडा। बहुत अच्छी बात है कि आपने जो सरहद की लकीरें खींच रखी है, बहुत अच्छा रहेगा कि इधर वाले सुनेंगे तो कहीं इधर वाले सुन रहे हैं, इधर वाले सुनेंगे तो इधर भी सुन रहे हैं। ऐसे ही एक महफिल में जब लोग सोने लगे, कुछ लोग मुंह खोल करके सो रहे थे, कुछ लोग मुंह बंद करके सो रहे थे। मुखली साहब ने कहा कि क्या माजरा भाई, इधर वाले मुंह खोले सो रहे हैं, इधर वाले मुंह बंद करके सो रहे हैं। नीचे से एक आवाज आई कि हजरत जो लोग मुंह बंद करके सो रहे हैं वो ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, और जो मुंह खोल करके सो रहे हैं वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। इस्लाम की आगोश में जो शख्स पड़ा है, कद में है छोटा लेकिन पद में बड़ा है, कद में है छोटा। अली रसूल सैयद नफीसुर रहमान साहब यहाँ पे शीत रखते हैं, इनके हवाले थे दुनिया उर्दू शायरी में, जिसको शायरी कहते वो आप तक मैं पहुँचाना चाहता हूँ कि जब से मेरे कलम में गुसाला अली का है, अभी के नाना जान की बात हो रही है, जब से मेरे कलम में गुसाला अली का है, लफ्जों के पैरहन में उजाला अली का है, लफ्जों के पैरहन में उजाला अली का है, और इस आदमी का पांव फिसलता नहीं कभी, ये आदमी जरूर संभाला अली का है, इस आदमी का पांव फिसलता नहीं कभी, ये आदमी जरूर संभाला अली अली का है। और बात आगे तो पढ़ती है, शायर लिखते हैं, देखिए उर्दू कहीं पैदा हुई हो लेकिन इसकी बुनियाद पर अगर किसी ने पानी डालने का काम किया तो तारीफ उसे बंदन आवाज जैसु दराज की जाती है। और भी कुछ मैंने दीन की बारगाह से उर्दू जबान को उन्होंने इत्तेहा हासिल है। शायद कहता है कि लहजाए इश्क में वलियों का वली कहते हैं, लहजाए इश्क में वलियों का वली कहते हैं, उनके दरबार को जन्नत की गली कहते हैं, उनके दरबार को जन्नत की गली कहते हैं। एक एक हर्फ पढ़ा उसको तो मालूम हुआ लोगते दीन मोहम्मद को अली कहते हैं, उसको तो मालूम हुआ लोगते दीन मोहम्मद को अली कहते हैं, लोगते दीन मोहम्मद को अली कहते हैं। आज कुफारे इंडिया यानी इंडिया में जो देवबंदी और वहां पाक का ठिकाना नहीं छोड़ा, और ना जायज़ो हराम बताने के बावजूद अरे मौका मिला तो गौस का मुर्गा नहीं छोड़ा, मौका मिला तो गौस का मुर्गा नहीं छोड़ा। हजरात अब मैं बड़ी तेजी के साथ सगीर सभा मुरादाबादी मुरादाबाद से तशरीफ लाए हुए मुरादाबादी की दुआओं के शामियाने के नीचे रह करके उनकी अजमतों की छतरियों को अपने समाजों के हाथों में लेकर के इस वक्त पूरे मुल्क के मुशायरों को तकबीयत देने में कामयाब व कामरान है। उस अजीम शनाखा का, उस अजीम शायर इस्लाम का आप इस्तकबाल कर ले मोहब्बतों के साथ नारायण तकबीर। इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए, हर गली हर कूचे में प्रचार होना चाहिए। खिड़कियों से रक्त रक्त आ गई कमरे में धोख, आपको अब नींद से बेदार होना चाहिए, आपको अब नींद से बेदार होना चाहिए। शायर कहता है ना इस्तकबाल करे ऐसा कि हम आवाज यहाँ लगाए और आला हजरत अपने गुलामों की आवाज को बरेली शरीफ में, लोग कहते हैं कि ये बरेली कहे, मैं बरेली कहाँ कहता, मैं तो सुन्नी कहता हूँ, तुम बरेली कहते हो तो ये फख्र की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह तुम अल्लाह के वली हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मुसलमानों ने हिंदुस्तान, मेरे ख्वाजा का हिंदुस्तान, फैजाने आला हजरत, दारुल गरीब नवाज, सफलता नहीं है हमारे संभाले, आपका ये यूपी आज के हवाले। मुकद्दस उलमाए किराम खुसूसियत के साथ पीरे तरीकत कर मेरी दार शरीयत खलीफे हुजूर सूफी मिल्लत
تعلق اللہ حضرت اللہ والا نام مار صاحب کے بلا ذکر قرانی تیری طریقہ ربی اللہ شریعت سیدی ملائی حضرت اللہ حضرت اللہ والا نام حدیث صاحب کے بلا ذکر قرانی نتیبہ سنت شرائع سنت سامی نظرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زندگی کے ساتھ جواب دیجیے السلام علیکم ماشاء اللہ آئیے بار رائے رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنی غلامی کا ثبوت پیش کرے جو ان پر پڑھے اللہ عمر صلی اللہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ساؤنڈ بہت اچھا بج رہا ہے جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے نیشنل ساؤنڈ تھوڑا سا ایکو دے دو بھائی تھوڑا سا ایکو دے دیجیے میں چار منٹ سے نظر کر رہا ہوں سماج کی ہمارا سینہ پسینہ
اور چار انسان نظر کر رہا ہوں لگے ہاتھ سوچے چاہوں گا حضرت اللہ مولانا قاری نور الحق صاحب کی بلا مدلم نورانی بغل میں بیٹھے ہوئے کرسی پر سماج کر رہے ہیں ان کے دعاؤں کے سائے میں ذرا زندگی سے کہہ دیجیے سبحان اللہ چار نظر اور آپ کے حوالے کر رہا ہوں سماج کیجیے ذرا زندگی سے کہہ دیجیے سبحان اللہ چلو رسول کا دربار دیکھنے کے لیے خدا پہ چھوڑ دو گھر بار دیکھنے کے لیے خدا پہ چھوڑ دو گھر بار دیکھنے
कैसे आऊं मैं ऐ रिज़वा बागे तैबा छोड़ कर सुर्ख रुख कतरा न रहे पा। और एक शेर मैं उन जयालों की जानिब नजरें कर रहा हूं जो अपनी माँ से मोहब्बत करते हैं उनके हवाले कर रहा हूं। एक बाप में कई बेटे होते हैं, उन बेटों में एक बेटे की तमन्ना चाहत क्या है, सारी दौलत ले लो सारी शरबत ले लो लेकिन मुझे क्या चाहिए, जरा जिंदगी से कह दे सुभान अल्लाह। माँ के नाम पे हाथ उठा के कह दीजिए सुभान अल्लाह। एक भाई भाइयों से जिक्र सरकार बावजूद कीजिए। हाँ हाँ मैं एक मतलब
کچھ شعر پڑھ رہا ہوں تو فرمائے قسم فرمائے اس لیے ذرا زندگی سے درود پاک سنا دیجیے. اللہ سیدنا مولانا محمد علی وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. گلے گل تے ہماری غذا ہی ہے لہٰذا ہاتھ اٹھا کے کہہ دو سبحان اللہ. گل طیبہ کی آرزو کیجے گل طیبہ کی آرزو کیجے گل طیبہ کی آرزو کیجے گل طیبہ کی آرزو قلب و اذهان باوضو کیجے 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 ہجرِ طیبہ میں کر کے چاک جگر طیبہ میں کر کے چاک جگر. دیکھیے آپ کو سمجھ میں آئے تو بھی سبحان اللہ, انا سمجھ میں آئے تو بھی سبحان اللہ, تاکہ حوصلہ افزائی ہو ذرا مچل کے کہہ دو سبحان اللہ. ہجرِ طیبہ میں کر کے چاک جگر
چھتے چلا کے سماعت کر لیں. تزمین اس سے پہلے نظر کر رہا ہوں. عشق میں احترام لازم ہے. حق ہے بے شک. عشق میں احترام لازم ہے. عشق میں احترام لازم ہے. عشق میں احترام لازم ہے. چھیڑ کر ذکر آلہ حضرت کا. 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 نجدیت کو لہو لہو کیجے. نجدیت کو لہو لہو کیجے. نجدیت کو لہو لہو کیجے. متا تمام کے ساتھ. ہاں یہ میرا جو زندگی ہے سبا. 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 دل کو اس در پہ سر نگو کیجے. دل کو اس در پہ سر نبو کیجے. ذکر سرکار با وضو وضو کیجے. کچھ لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. نیت اچھی نہیں ہے تو فل بھی اچھا نہیں ملے گا. شاید کہتا ہے کہ کون ہے جو راہ میں لاچار بیٹھے ہیں. مسافر ہے سفر کرنے کو ہمت ہار بیٹھے ہیں. غلام مصطفیٰ ہوتے تو آ جاتے اس محفل میں. الگ بیٹھے ہیں لگتے ہیں کوئی چوکی دار بیٹھے. الگ بیٹھے ہیں لگتے ہیں کوئی بادشاہ. الگ بیٹھے ہیں لگتے ہیں کوئی چوکی دار بیٹھے ہیں. حضرات بڑی خوشی ہوئی کہ آپ لوگ اپنے ملک کے لوگوں سے محبت کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے رہیے. یہ ہم لوگوں کا ایمان ہے. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا صاحب قادری بڑھئی تھی. ہمارا یہ حال ہے کہ الگ دل پر نگاہوں میں پشیمانی نہیں لیتے. الگ دل پر نگاہوں میں پشیمانی نہیں لیتے. رئیس شہر کے گھر لطف مہمانی نہیں لیتے. لفافے اور نظرانے کی باتیں چھوڑ دو رجب. ارے بریلی کے مخالف کا تو ہم پانی نہیں دیتے. لفافے اور نظرانے کی باتیں چھوڑ دو رجب. بریلی کے مخالف کا تو ہم پانی نہیں دیتے. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ خطبہ صدارت کے لیے یا خطبہ قیادت کے لیے یا خطبہ تحریریت کے لیے ایک مستند عالم دین بلند پایا فقیہ اور لاجواب ادیب کی حیثیت سے موصوف کی عام شناخت ہے. دل کو فخر آمدنی کہتے ہیں. لیکن حضرت کی شخصیت کا ایک اور بھی تعناک ہے جس کا
متقلب نیکر خبیب اور فصیح و بلیغ مقری ہیں، مناظر اہل سنت ہے جو آج کے جامعہ ہادہ کے صدر المدرسین ہیں، جن کو ہم فخر سے فخر اندبی کہتے ہیں، حضرت علامہ مفتی صدام حسین صاحب کی اندبی صدر المدرسین دار العلوم غریب نواز، ان کا آپ استقبال کر لیں، خود بے قیادت کے لیے تشریف لا رہے ہیں، ذرا استقبال کر لیں، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور صدر الشریعہ فیضان حضور حافظ ملت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت